محمد اسد اللہ مغرب بہ روزان کنڈی خاص ونکس عوامس یوت ظلم گومت ام ظلم سبب ونکس جمع گمت ام کرن پروٹسٹ سڑکن پہ نیرت ام دہن ونکس بجلی ڈپارٹمنٹس خلاف نار تم دپان اگر اہس تمہ سی ایگریمنٹ کورمت تم دین اہس پاور اس دمو تم فیس مگر اس ریت پت ریت ہم ہا یت فیس دیوان تمن تت مرضی گس 8 شت لیکھن تمن تت مرضی گس 5 شت لیکھن یہ مرضی تہ مگر پاور چھن اس وچھان کی پاور چھن اس کی اگر اس پاور آسے اس سکھ نہ یہ فیس امن دین کی تم کی ہن انصاف اس کم اگر اس دیوان چھ رت پت رت تمن 8 شت مگر اس تہ گس کم جات پاور وچھن پاور چھن یت آسان فیس یہ چھ غریب علاقہ یت اس آسان 1 ہتھ 8 روپی فیس یہ وات نو وکنس 8 شتن پہ اہ چیز ان منگا انصاف اگر ام نش انصاف بل ام سوزان ریت پت ریت ہمہ بل ام وچن اس ظلم زالان تمس تہ 8 شت اس کارخان وول تمس تہ 8 شت یہ انصاف کی اہ دین ام نظر ام کر لوکن پہ انصاف تو تمہیں آئہ یہ پروٹسٹ ونکس گومت نمو اس کورمت صحیح اس گسو ڈی سی آفس اس گسو روڈس پہ مگر اس ون مود بند اپیل تمن کران تھی کرو اس سی انصاف گورمنٹس اپیل کران غریب لہٰذا چھ بجلی بل آمٕژ 8 شتھ روپیہِ چھ کن کی لہٰذا اس یہ گزارش مودبانہ کران گورمنٹس ایل جی صوبس تاکہ اس سی انصاف کریں سروے کھت بوڑ انصاف یل نس انصاف آو کہین کر پتہ کم خطر گورمنٹ گئی اکھ نمبر دم کت اگر پاور کن دہ پور رات کس رات راتس کن دہ ترین دہن ثون دہن یونی کی اس گوس پاور یون 6 بجے بھائی 10 بجے تم یہ روزے 10 بجے تاکہ اس کھمو بتہ مین تروہ بستر لکٹ بچہ ساوو پہ کت اس رات پاور ضرورت رات پاور ضرورت کارخان وال رات پاور ضرورت مل والن اس غریب کت ضرورت لہٰذا اس آمت سہلابس مز ہین درجر کس پریت ان صورت اس سون بچاؤ سی مہربانی سون با موجود اس گورمنٹ ایل جی صوب مودی صوب چھ کن کی لہٰذا کر ترک پسپا اچھا کہیں پرسان آج 8 شتھ روپیہ بل اڑین آمت 15 ساس مے وچ رات اکس آمت بشیر احمد بگریس بل تس زنگ بچارس کی نچھ سہ کت کر 2 لاکھ روپیہ کتہ این سہ مان سہ کن پتہ بائک لہٰذا یہ انصاف اس منگا گورمنٹس مودبانہ گزارش جگڑو بغیر ہرتالو بغیر یہ جلوس کرنا بغیر اس سی کر انصاف انصاف کر تاز بی پی ایل وچ امو تھومت یہ قونون تھی بی پی ایلس الگ بل آئی اے وائی ایس الگ بل یہ اے پی ایلس الگ بل ام عام طور پکن بل 8 شتھ روپیہ ہا لہٰذا یہ کر گورمنٹس گزارش التماس مودبانہ گزارش یہ سانہ طرف گورمنٹس یہ ڈی ڈی سی صوب تیت ظہور صوب واریہ سوری علاقہ آمت کہ تھی وچو لہٰذا کرس یہ اپیل کر گورمنٹس اس سی کرو انصاف کہ بہت بار ہم نے ایڈمنسٹریشن کی لیول تک یہ لایا جو یہ علاقہ ہے میں نتنوسا سے یہاں تک کی بات کروں گا کیونکہ نتنوسا سے یہاں تک یہ بہت بڑا علاقہ کریڈٹ کرتا ہے قریباً 20-30 ہزار لوگ رہتے ہیں لیکن بہت بار ہم نے ایل جی ایڈمنسٹریشن کو بھی یہ بتایا میں نے گریونس سیل میں بھی ایک کمپلینٹ لگائی ان کے خلاف کہ ہمارا جو ریسٹریکشن ہے اس علاقے کے لیے ریسٹریکشن ایک لگنا چاہیے لیکن انفارچونیٹ یہ ہے کہ آر ڈی ایس اسکیم میں وہ اپروو بھی ہوا ہے لیکن آج تک اس پہ کام نہیں شروع ہوا ہم نے اس کے لیے لینڈ آئیڈینٹیفیکیشن بھی کی ہے اگر ہمارے اس علاقے کے لیے ایک ریسٹریکشن یہاں پہ لگ جاتا جو لینڈ ہم نے آلریڈی آئیڈینٹیفائی کیا ہے مجھے لگتا ہے اس علاقے کی بہت دیرینہ مانگ جو ایک بڑی ڈیمانڈ فل اپ ہوتی لیکن انفارچونیٹ ایٹ دا سیم ٹائم پرسو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ڈی سی میڈم یہاں پہ آئی تھی اس کو ہم نے یہاں پہ بھی یہی بولا تھا کہ اس علاقے میں اگر پورے ضلع کی میں بات کروں گا اگر اس پورے ضلع میں دیکھیں گے اس کنڈی علاقے میں مجھے نہیں لگتا ہے اس علاقے میں کبھی بجلی ہوتی ہے مجھے نہیں لگتا ہے آپ میرا فون دیکھ لیجئے فون بھی چارج نہیں ہوتا ہے یہ فون آپ ایک ڈی ڈی سی ممبر کا دیکھ لیجئے فون چارج نہیں ہوتا ہے یہ حالت ہے ہمارے اس علاقے کی لیکن مجھے لگتا ہے جو شیڈول کے مطابق ان کو وہاں سے بجلی آتی ہے وہ شیڈول کے مطابق بھی ہماری اس عوام کو بجلی نہیں ملتی ہے
ایٹ دا سیم ٹائم یہ بھی ایک کیٹیگری تھی کہ جو فلیٹ ریٹ پہ یہ بجلی بلس ہمارے عوام کو بیچتے ہیں. مجھے نہیں لگتا ہے یہ جینوئن ہے. دس از ٹوٹلی انجسٹس. اگر ایک غریب بندہ ہے اے وائی کیٹیگری میں رہتا ہے, ہم نے اے وائی کسی بندے کو یا پی ایم اے وائی کسی بندے کو دیا ہے, ایک کمرے میں رہتا ہے, ایک بجلی کا بلب جلاتا ہے. اگر آپ دیکھو گے وہاں ایک گھر ہے, ایک بلب جلاتا ہے گھر میں, کیا اس کو 800 کا بجلی بل آپ بیچتے ہو؟ کیا کہاں کا انصاف ہے یہ؟ تو میری آپ کے اس چینل کے مادھیم سے ایڈمنسٹریشن ایل جی ایڈمنسٹریشن سے گزارش رہے گی کہ یہاں کی عوام جو سراپا احتجاج آج ہے, یہ آج ہی احتجاج پہ نہیں ہے. مجھے لگتا ہے اگر ہماری یہ ڈیمانڈ فل اپ نہیں ہوتی ہے, ہمیں سڑکوں پہ آنا پڑے گا, ہمیں دھرنا دینا پڑے گا. کتنی بار میں بتاؤں, اگر ایک ٹرانسفارمر خراب ہوتا ہے 10-10 دن ہمیں ریپیئر کرنے کے لیے 10-10-20-20 دن لگتے ہیں. تو کون سا سسٹم آن پلیس ہے؟ میری آپ کی اس چینل کے مادھیم سے ان سے گزارش رہے گی, مطمئنہ گزارش رہے گی کہ جو یہ علاقہ ہے, غریب علاقہ ہے, بیکورڈ علاقہ ہے, اس علاقے کی طرف دھیان دے. جو بجلی کا یہ بحران اس علاقے میں اس وقت ہے, اس پہ کڑی سے کڑی نظر ثانی کی جائے تاکہ جو ہماری عوام اس وقت جو مشکلاتوں کا سامنا کر رہی ہے اس پہ نظر ثانی